नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। हम चारों की तरह आज एक और वीडियो, और उसका टाइटल है जी मदरसा स्टूडेंट्स रिएक्शन ऑन चंद्रयान 3 सक्सेस, साइंस इज रॉन्ग। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। लाजमी इनको भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम राणा दलील, मेरे साथ हैं नदीम इकबाल, मोहम्मद समीर खोखर। इसका क्या बार सो गाइस, लेट्स स्टार्ट। ये बिल्कुल सुकून है। बस जो है ना चांद, ये इसके गिर्द जो घूमता है, ये घूम रहा है, जमीन घूम नहीं रही है। तो फिर सूरज भी घूम रहा है जमीन के गिर्द। सूरज जो है ना हर दिन निकलता है और अपनी रोजाना की कहते हैं जो है होती है उसकी जहद, उससे ऊपर ऊपर बढ़ता जाता है। और ऐसे कहते हैं सूरज ये पूरी ज़मीन का गिर्द चक्कर लगाता है, जो है ज़मीन वो घूम नहीं रही। ये जो सूरज है ये इसके इर्द गिर्द घूम रहा है, जिसकी वजह से मौसम के कहते हैं ठंडा होता है, गर्म होता है। इसी तरह के कहते हैं आसमान दिनों का छोटा बड़ा होना, ये भी क्या कहते हैं सूरज के साथ ही है। ये देखें, बिल्कुल ये देखें मदरसा के बच्चे आज ऐसी बात बता गए हैं जो आइंस्टाइन भी नहीं बता के गया। इंसानों का चांद पर जाना एक जायज़ काम है या नाजायज़? ये नाजायज़ है। नाजायज़ काम है, चांद पे नहीं जाना चाहिए। नहीं। और जो दुनिया जा रही है, दुनिया इसको तरक्की का नाम दे रही है, इस्लाम उसके बारे में क्या कहता है? इस्लाम से नहीं जायज़, क्योंकि चांद मेरे मालिक ने बनाया है, इस वजह से चांद पे नहीं जाना चाहिए। तो ज़मीन भी तो मालिक ने बनाई है, फिर ज़मीन पे हम क्यों रह रहे हैं? तो मेरे मालिक ने रहने के लिए बनाई है। हाँ। और चांद मेरे मालिक ने बनाया। चांद सुबह से जाता है, शाम को नीचे आता है, इस वजह से चांद पे नहीं जाना चाहिए। ज़मीन तो मेरे मालिक ने रहने के लिए बनाई हुई है, इस वजह से। तो चांद भी तो मालिक ने हमारे लिए बनाया हुआ है ना? वो तो रोशनी के लिए बनाया मेरे मालिक ने, महबूब की वजह से। अब जैसे इंडिया गया है, वो चांद के ऊपर उतरा है, वो कह रहे हैं कि इसके अंदर से कीमती मेटल्स हैं, इसके अंदर से पानी है, यहाँ से चीज़ें जो हैं हम जो है यहाँ पे बेस बना सकते हैं, ये ज़मीन वालों के कोई काम आएगी। तो क्या वो गलत कर रहे हैं, उन्हें गुनाह मिलेगा? इंडिया कौन सा इस्लाम के मुताबिक काम करता है? इंडिया कोई नहीं इस्लाम के मुताबिक काम करता। वो हिंदू को हिंदू कहोगे वो बुरा नहीं मनाएगा, किसी सिख को सिख बोलोगे वो बुरा नहीं मनाएगा, लेकिन जब आप मदरसे के बच्चे उनको काफिर कहते हो तो ये हेट के मायने में आता है। क्योंकि काफिर को काफिर कहना ही क्या कहते हैं लाजिम है। हम पर फर्ज है कि जो काफिर है उसको काफिर ही कहा जाए। उसको हम क्या कहते हैं, ये नहीं प्रोटोकॉल वगैरह नहीं दे सकते क्योंकि वो काफिर है। हिंदू भी तो कह सकते हैं। हिंदू, अगर वो हिंदू है तो उसको हम हिंदू कहते हैं। लेकिन आप तो कहते हो जो अल्लाह को नहीं मानता वो सब काफिर है। तो काफिर ही है। नहीं पढ़ाते? नो। क्यों नहीं पढ़ाते साइंस? पता नहीं। आपको साइंस से रिलेटेड कुछ भी नहीं पता? नहीं। अच्छा, आपको ये पता है कि इंडिया ने अभी एक मून मिशन किया है, उनका एक त्यारा जिनका नाम उन्होंने चंद्रयान 3 रखा था, अब वो चांद पर पहुंच गया है। जी। पता है कि नहीं पता? हाँ या ना? उनका नहीं पता। आपको नहीं पता है? ये उन्होंने कैसे जुल्म किया? हम पर जुल्म कर रहे थे तो हमने अपनी जान बचाने के लिए अपना अलग मुल्क बनाया। अगर देखो वह अगर मुसलमानों पर भारत जुल्म करता तो वहाँ पे 27 करोड़ मुसलमान और 4.5 लाख मस्जिदें कैसे हो? तो उन पर भी जुल्म हो रहा है। आए दिन आप नहीं देखते सोशल मीडिया पे कोई मस्जिद जल रही है, किसी कॉलेज में हिजाब पर पाबंदी लग रही है। ये इस्लाम के खिलाफ ही सारा कुछ कर रहे हैं। कोई काफिर मुसलमान का दोस्त कभी नहीं बन सकता, जितनी देर तक वो काफिर ना हो जाए या हिंदू ना हो जाए। तो आपको भी तबलीग का दर्स दिया जाता है? जी। हेलो फ्रेंड, मैं हूँ शाइला खान और आप देख रहे हैं नाइला पाकिस्तानी रिएक्शन। चंद्रयान 3 जो कि पूरी दुनिया से मुबारकबाद रिसीव करता हुआ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को पूरी दुनिया ने मुबारकबाद दी। लेकिन आज की ताज़ा तरीन खबर ये है कि चंद्रयान 3 जो कि 23 अगस्त को लैंड किया स्मूथली मून की सरफेस पर, उसको भारत सरकार ने नेशनल स्पेस डे के तौर पर मनाने का फैसला किया है। अब हर साल 23 अगस्त को स्पेस डे भारत में मनाया जाएगा, जो कि उनके बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। वो ज़्यादा से ज़्यादा साइंस एंड टेक्नोलॉजी से जुड़ते चले जाएंगे, क्योंकि जिस दिन को मनाया जाता है बच्चे उसके बारे में जानते हैं, उनके अंदर क्यूरियोसिटी पैदा होती है। आज मैं यही नेशनल स्पेस डे के ऊपर बात करूंगी मदरसा स्टूडेंट से कि मदरसा के जो स्टूडेंट है वो साइंस, स्पेस, टेक्नोलॉजी और भारत की तरक्की के ऊपर क्या कहते हैं। आपका नाम? मोहम्मद उस्मान। क्या करते हो उस्मान? हाफिज़ कुरान। हाफिज़ कुरान हो, मदरसे में पढ़ते हो? जी। अच्छा, कभी आपको मदरसे में ये साइंस, इंग्लिश या मैथ पढ़ाया गया है? जी। क्या पढ़ाया गया? साइंस से रिलेटेड कुछ जानकारी है तो बताओ। मैथ पढ़ाते हैं, मैथ, इंग्लिश, उर्दू। साइंस नहीं पढ़ाते? नो। क्यों नहीं पढ़ाते साइंस? पता नहीं। आपको साइंस से रिलेटेड कुछ भी नहीं पता? नहीं। अच्छा, आपको ये पता है कि इंडिया ने अभी एक मून मिशन किया है, उनका एक त्यारा जिनका नाम उन्होंने चंद्रयान 3 रखा था, अब वो चांद पर पहुंच गया है। जी। पता है कि नहीं पता? हाँ या ना? उनका नहीं पता। आपको नहीं पता है? अच्छा, इसके अलावा कभी किसी टेक्नोलॉजी का नहीं पता? नहीं। अच्छा बेटा, आप अगर मदरसे में पढ़ोगे, आज कंप्यूटर चलाना आता है? चलो ये बताओ। जी।
क्या काम कर लेते हो कंप्यूटर पे? उस पर ना वैसे लैपटॉप चलाता हूँ, लैपटॉप है पास, क्या करते हो लैपटॉप पे? बस तस्वीरें वगैरह बनाते हैं। और मदरसे स्टूडेंट तस्वीरें बनाते हो? नहीं मतलब कि जो फ्लैक्स बनानी है वो बनाते हैं, मदरसे की कोई फ्लैक्स बनानी है तो वो बनाते हैं। अच्छा, इंग्लिश पढ़ लेते हो? जी। किस क्लास की बुक्स आपने पढ़ी हुई हैं? 9 की पढ़ी हुई है। अच्छा, मदरसे के अंदर रहते हुए आपको इंडिया के बारे में क्या बताया जाता है? नहीं, हमें इंडिया के बारे में कोई नहीं पता। पाकिस्तान के बारे में कुछ बताया जाता जी है? जी, क्या बताया जाता है? कुरान की तालीम हमें सारी बताई जाती है। अच्छा, आप मौलाना लोगों को भी सुनते होंगे, इंसानों का चांद पर जाना एक जायज़ काम है या नाजायज़? ये नाजायज़ है। नाजायज़ काम है, चांद पे नहीं जाना चाहिए नहीं ना? नहीं, और जो दुनिया जा रही है, दुनिया इसको तरक्की का नाम दे रही है, इस्लाम उसके बारे में क्या कहता है? इस्लाम से नहीं जायज़, क्योंकि चाँद मेरे मालिक ने है, मेरे मालिक ने बनाया है, इस वजह से चाँद पे नहीं जाना चाहिए। तो ज़मीन भी तो मालिक ने बनाई है, फिर ज़मीन पे हम क्यों रह तो मेरे मालिक ने रहने के लिए बनाई है। हाँ। और चाँद मेरे मालिक ने बनाया, चाँद सुबह से जाता है, शाम को नीचे आता है, इस वजह से चाँद पे नहीं जाना चाहिए। ज़मीन तो मेरे मालिक ने रहने के लिए बनाई हुई है, इस वजह से। तो चांद भी तो मालिक ने हमारे लिए बनाया हुआ है ना? वो तो रोशनी के लिए बनाया मेरे मालिक ने, मेरे महबूब की वजह से। अब जैसे इंडिया गया है, वो चांद के ऊपर उतरा है, वो कह रहे हैं कि इसके अंदर से कीमती मेटल्स हैं, इसके अंदर से पानी है, यहाँ से चीज़ें जो हैं हम जो है यहाँ पे बेस बना सकते हैं, ये ज़मीन वालों के कोई काम आएगी, तो क्या वो गलत कर रहे हैं? उन्हें गुनाह मिलेगा? इंडिया कौन सा इस्लाम के मुताबिक काम करता है? इंडिया कोई नहीं इस्लाम के मुताबिक काम करता। वो तो मुसलमानों का बेड़ा गर्क करना चाहते हैं। वो कैसे? वो बेड़ा गर्क करना चाहते हैं। वो कहते हैं इस मुल्क में इस्लाम आ गया तो ये सलाउद्दीन यूबिया से बातें करेंगे, कुरान की बातें करेंगे। वो इस मुल्क को कुरान को ख़त्म करने चाहते हैं। आजकल हमारे हुक्मरान इस तरह के हैं, वो कुरान को कहते हैं यहाँ से कुरान का नाम ही ना ले। वो तो सिर्फ ये मुसलमान है जो कुरान कहते हैं, इस वजह से कुरान का नाम लिया जा रहा है, वरना वो तो कुरान को यहाँ से ख़त्म कर दें। अच्छा, इंडिया में आपको पता है कि मुसलमान रहते हैं या नहीं रहते? जी रहते हैं। कितने रहते हैं, कोई आइडिया है? गालबन लाख से ऊपर ही हैं। लाख नहीं, पाकिस्तान की पूरी आबादी 22 करोड़ है और इंडिया के अंदर 27 करोड़ मुसलमान रहते हैं। अगर इंडिया इस्लाम ख़त्म करना चाहता तो इतने मुसलमान वहाँ पर कैसे होते? तो वो जब जो जाते हैं वो आते तो नहीं ना वापस, जो जा रहे हैं बस वही जा रहे हैं, आते तो नहीं ना वापस। कौन जा रहा है और कौन नहीं आ रहा? अवाम जा रही है। पाकिस्तान से लोग इंडिया जा रहे हैं? जी नहीं, इंडिया के अंदर पार्टीशन जब हुई, जब मुल्क बने, वो आपको बताया मदरसे में कभी पढ़ाया है कि इंडिया पाकिस्तान कैसे बने? वो हमें कुरान के बारे में बताते हैं सर। अच्छा, कुरान ज़मीन के बारे में क्या कहता है? ज़मीन फ्लैट है या गोल है? ज़मीन गोल है, फ्लैट भी है। फ्लैट है कि गोल है? एक चीज़ बताओ। फ्लैट। ज़मीन फ्लैट है। अगर ज़मीन फ्लैट है तो इसका मतलब है कोई चीज़ हरकत नहीं कर रही ना? नहीं। अच्छा, चलो ये बताओ, जो लोग साइंस पे जाते हैं, कायनात को ढूंढने की कोशिश करते हैं, इस कायनात के क्या राज है उसको जानने की कोशिश करते हैं, तो मेरा मालिक जानता है ना इसके, किसी के दिलों का राज कोई और तो नहीं ना जानता, वो तो मेरा मालिक जानता है और उसका महबूब जानता है। तो इंसान को साइंस नहीं पढ़ना चाहिए? पढ़नी चाहिए, ये तो काम है, पढ़नी चाहिए, साइंस भी पढ़नी चाहिए। तो साइंस पढ़ा तो मून पे गया ना? जो भी पाकिस्तान के बारे अच्छा काम करता है उसको ये फांसी लगवा देते हैं। अब जिसने एटम बम बनाया, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, उसने पाकिस्तान के लिए अच्छा किया था, उन्होंने इनको फांसी लगवा दी, उनको इन्हें कैद करवा दिया। अब वो यहाँ तो नहीं, जो पाकिस्तान के लिए अच्छा काम करता है उसको ये नाजायज़ काम करते हैं, उसको फांसी लगवा देते हैं, कोई कैसे कर देते हैं। हमारा मुल्क जो इंडिया है, साथ हमसाया मुल्क है हमारा, उसने इतनी तरक्की कर ली, उसने इतना बड़ा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया कि साउथ पोल पे जाने वाला दुनिया का पहला मुल्क बन गया। हम ऐसा कुछ काम क्यों नहीं कर पाए? उस्ताद, हम आते थे टैंकी से पानी साफ़ हो तो टूटियों में पानी साफ़ आता है। अब हमारे हुक्मरान गंदे हैं, पीछे अवाम ने भी इस तरह गंदी होना है। अच्छा, इसलिए अवाम काम नहीं कर रही? जी। अच्छा, एक चीज़ बताओ कि हमारे जो मुल्क के पाकिस्तान के जो साइंटिस्ट हैं या फिर जो हुक्मरान, चलो ले लेते हैं, आपने बात की, वो हमें कहते हैं कि इंडिया से जो है दोस्ती ना करो, उनसे दुश्मनी करो, वो इस्लामिक मुल्क नहीं है। आपको लगता है कि हमें उनकी बात माननी चाहिए? मेरे आका ने फरमा दिया, दुश्मन कोई काफिर किसी का मुसलमान का दोस्त नहीं बन सकता। जब मेरे आका ने फरमा दिया तो वो तो बात हक है, मेरे मालिक ने, मैं जो भी मेरे महबूब ने फरमाया वो बात सच है। जब मेरे मालिक ने फरमा दिया, मेरे महबूब ने, तो कहा कोई हिंदू या कोई काफिर मुसलमान का दोस्त कभी नहीं बन सकता, जितनी देर तक वो काफिर ना हो जाए या हिंदू ना हो जाए। तो आपको भी तबलीग का दर्स दिया जाता है? जी। क्या दर्स दिया जाता है तबलीग का? कुरान के बारे में बताते हैं, कुरान में ये है, कुरान में ये है। अच्छा, कुरान में तो ये भी बताया जाता है कि जो नॉन मुस्लिम है उनके साथ अच्छा सलूक करो, उनके साथ ज्यादती ना करो, उनके साथ जुल्म ना करो। तो फिर हम ये जो काफिर का वर्ड क्या है कि सामने वालों को दुख पहुंचाते हैं, उन्हें तकलीफ पहुंचाते हैं, हेट फैलाते हैं, आपको नहीं लगता कि हमें ऐसे अल्फाज यूज़ नहीं करने चाहिए? ये तब दौर फितने का आ गया ना, कोई अच्छा भी करे उसको भी कहेंगे ये अच्छा कर रहा है, कोई बुरा करेगा उसको कहेंगे आप बुरा कर रहा है, ये फितने का दौर आ गया है।
अच्छा, लास्ट पे क्या पैगाम दोगे जो इंडिया ने किया है, इस उनकी इस जीत पे क्या कहोगे? अब पाकिस्तान को होना चाहिए जब नमाज का टाइम हो दुकानें बंद करें। अल्लाह ताला में कुरान पाक में या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नुदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअति फस्अउ इला ज़िक्रिल्लाह, ईमान वाला जब अज़ान जुमा हो जाए तो फिर दौड़ो जुमे की तरफ, फिर कोई भी काम करो वो हराम है। जब नमाज का टाइम हो जाए फिर चलो मस्जिदों में। अच्छा, बच्चों से मैंने इंडिया और साइंस के रिलेटेड पूछा, लेकिन उन्होंने कहा है कि चांद पे जाना हराम है, क्योंकि कारी साहब कहते हैं कि चांद पे नहीं जाना चाहिए। अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों में जो है इंसान को जो है रद्दोबदल नहीं करना चाहिए। लेकिन मदरसे में आपको पता है ऐसी ही तालीम दी जाती है और बच्चे जो अपने उस्ताद से सीखते हैं वही आगे जो है डिलीवर करते हैं। अनफॉर्चुनेटली ज़्यादातर जो हेट है वो मदरसों से फैलता है, मुसलमान काफिर करके छोटे छोटे बच्चों को रेडिकलाइज कर दिया जाता है। लेकिन हमारी भरपूर कोशिश है कि पाकिस्तान की तरफ से पूरी दुनिया को एक अमन और एक मोहब्बत का पैगाम जाए। सबसे पहले ये बताएं, क्या पढ़ते हैं, क्या कर रहे हैं? मैं दरस निज़ामी का स्टूडेंट हूँ और मैं 5वीं साल में, और जामिअतुल मदीना से मैं पढ़ रहा हूँ और तकरीबन 5 साल हो चुके हैं मुझे। इंशाल्लाह 3 साल में इंशाल्लाह मैं जो है कोर्स मुकम्मल हो जाएगा। कोर्स मुकम्मल करके क्या बनोगे? इंशाल्लाह वैसे तो मेरा ISI के अंदर जाने का बहुत शौक है। अच्छा। इंटेलिजेंस को मैं बहुत ज़्यादा लाइक करता हूँ, तो यही शौक है कि बड़े हो के इंटेलिजेंस बनना है इंशाल्लाह। थोड़ा आगे हो, जो इलेक्ट्रिकल वायर्स हैं वो ना लग जाए। अच्छा, इंडिया ने मून मिशन किया, उसके बारे में क्या कहोगे? इंडिया ने मून मिशन किया, लेकिन मैं तो यही कहूँगा जो भी इस्लाम के ख़िलाफ़ है उनके खिलाफ़ तो होना चाहिए, लेकिन चांद पर अगर जा रहे हैं तो ये हराम वगैरह इसको हम नहीं कह सकते, क्योंकि अप्रिशिएट करना चाहिए। और जो इस्लाम का काम कर रहे हैं उनको तो वहाँ पर जाना चाहिए और अल्लाह ताला की जितनी भी कुदरतें हैं वो दिखानी चाहिए कि क्या किस तरह की उसकी फल्कियात में उसने किस तरह बनाई हुई हैं, किस तरह ज़मीन उसने पैदा की हुई है। ये सारा हमें खुद देखना भी चाहिए और दूसरों को इसका ज़हन भी देना चाहिए कि वो भी देखें और कुदरतों का नज़ारा करें। मदरसे में साइंस, मैथ्स या इंग्लिश पढ़ाई जाती है? अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के अंदर जो है अब BS स्टार्ट हो चुका है, उसके अंदर बाकायदा दुनियावी तालीम भी दी जाती है ताकि बच्चे जो है दुनियावी एतबार से पीछे ना रहें और दीन के साथ साथ दुनियावी तालीम में भी आगे बढ़ते रहें। ये बताओ कि ज़मीन गोल है या फ्लैट है? ज़मीन आला हज़रत जो है, मैं उनकी रोशनी में आपको बताता हूँ कि ज़मीन जो है ये सुकून है, यानी ये रुकी हुई है, ये घूमती नहीं है। इस तरह हम नहीं कह सकते कि वो घूम रही है, गोल का तो कुछ नहीं कह सकता मैं। ये इंडिया चांद पे चला गया, लोगों ने मार्स तक के मिशन कर लिया। अनफॉर्चुनेटली मदरसा के बच्चों को ये पढ़ाया जाता है कि ज़मीन फ्लैट है। अगर ज़मीन फ्लैट है तो फिर ये मौसम कैसे बदलते हैं, ये दिन रात कैसे आते हैं बताओ? अगर ये घूम ही नहीं रही, चांद ग्रहण कैसे लगता है, सूरज ग्रहण कैसे लगता है? करता हूँ, ये जो है ज़मीन जो है ये बिल्कुल सुकून है, बस जो है ना चांद ये इसके गिर्द जो घूमता है ये घूम रहा है, ज़मीन घूम नहीं रही है। तो फिर सूरज भी घूम रहा है ज़मीन के गिर्द? सूरज जो है ना हर दिन निकलता है और अपनी रोज़ाना की कहते हैं जो है होती है उसकी जहद, उससे ऊपर ऊपर बढ़ता जाता है। और ऐसे कहते हैं सूरज ये पूरी ज़मीन का गिर्द चक्कर लगाता है, जो है ज़मीन वो घूम नहीं रही, ये जो सूरज है ये इसके इर्द गिर्द घूम रहा है, जिसकी वजह से मौसम की कहते हैं ठंडा होता है, गर्म होता है। इसी तरह के कहते हैं आसमान और दिनों का छोटा बड़ा होना, ये भी क्या कहते हैं सूरज के साथ ही है। ये देखें मदरसा के बच्चे आज ऐसी बात बता गए हैं जो आइंस्टाइन भी नहीं बता के गया। सूरज ज़मीन के गिर्द घूम रहे हैं। हम समझते हैं कि सोलर सिस्टम में तमाम सितारे सूरज के गिर्द जो है रोटेट करते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि सूरज जो है घूमता है, सूरज डूब जाता है, सूरज निकल जाता है, ऐसे ही है। और दिन और रात कैसे बनते हैं, मौलाना क्या बताते हैं? दिन, क्योंकि दिन जो है ना ये सूरज के आने जाने से ही है, अल्लाह ताला की कुदरत में से उसने ये निज़ाम रखा है। जैसे ही जो सूरज है इसका गिर्द ख़त्म होता है तो वो नीचे मशरक़ की दूसरी जानिब चले जाता है। जिस तरह पाकिस्तान और इंडिया जिस तरह पाकिस्तान और इंग्लैंड है, और हमारी जो है पाकिस्तान के अंदर एक है, अगर सूरज डूब जाता है तो फिर पूरी दुनिया में अंधेरा हो जाता है ना? नहीं, क्या होता है? जहाँ से के कहते हैं सूरज चले जाता है वहाँ पर अंधेरा होता है, और जिस जगह जाता है वहाँ पर रोशनी होती है। मतलब सूरज घूम रहा है, बाकी दुनिया की कोई चीज नहीं घूम? नहीं, दुनिया जो है ना ज़मीन वो बिल्कुल रुकी हुई है और सूरज घूम रहा है। ज़मीन को किसने रोक रखा है, ये भी बताया होगा कारी साहब ने? नहीं, ये बाकायदा मैंने बुक पढ़ी थी, उसके अंदर ये मुझे डिटेल में। कौन सी बुक पढ़ी थी जिसमें बताया था कि ज़मीन नहीं घूमती है? मैंने निसाब तौक़ीद पढ़ी है, वो भी मौलाना लोगों की लिखी हुई? जी अल्हम्दुलिल्लाह, दावत इस्लामी की निशात है ये। आप जरा इधर, एक बड़ा अहम छोटा सा सवाल आपसे पूछूंगी, इधर आए मेरे साथ जो है। मैं आपसे और बात करूंगी, लेकिन छोटी सी बात ये है कि मदरसे बच्चे कहते हैं कि कारी साहब पढ़ाते हैं कि ज़मीन जो है बिल्कुल फ्लैट है, ये नहीं घूमती।
कर सभी ये पर आते हैं कि ज़मीन फ्लैट है, ये नहीं घूमती। घूमती, सूरज घूम रहा है, बाकी कोई चीज़ नहीं घूम रही। हाँ, नहीं घूमती है ज़मीन। ये घूमती है। तो फिर आपकी थ्योरी में फ़र्क क्या है? बस थैंक यू, इतना ही करना था, मैं बच्चों से बात कर रही हूँ। क्योंकि हम जो है ना इस्लाम में है ना ये? इस्लाम में है ये। अच्छा, ओपिनियन चेंज भी हो सकता है। आप बच्चे क्या कह रहे हो? मैं कह रहा हूँ कि अगर आला हज़रत का ओपिनियन था, ठीक है, उन्होंने अपने मुशाहदात इधर आ जाओ, वायर से इधर हो जाओ। उन्होंने अपने मुशाहदात की रोशनी में बताया तो वो गलत भी हो सकता है। जैसे एक साइंटिस्ट दूसरे साइंटिस्ट के जो तजर्बात हैं उनकी रोशनी में जो नतीजा निकलता है उसको चेंज भी कर देता है। ऐसे उनका भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि 100% परफेक्ट ही हो। इंडिया में 23 अगस्त को स्पेस डे के तौर पे मनाया जाएगा ताकि बच्चों के अंदर क्यूरियोसिटी हो कि हमने चांद पे जाना है, हमें गैलेक्सी पे जाना है, बड़े बड़े मिशन करने। इस वजह से उन्होंने 23 अगस्त को स्पेस डे का नाम दिया। आपको क्या लगता है, उन्होंने जायज़ किया कि ये नाजायज़ है, हराम काम है? उन्होंने अच्छा किया है अच्छा जी। साइंसी मैदान में भी मदरसे का असल काम ये है कि इस्लाम को दीन की तरफ लाना, ठीक है। इस्लाम को दीन की तरफ लाना, अवाम को अच्छा, अवाम को दीन की तरफ लाना। और बाकी जो काम है चांद पे जाना, ये टेक्नोलॉजी है, सारा हुकूमत और दूसरी पब्लिक का काम है, ठीक है। मदरसे ने सिर्फ लोगों के जितने भी दीनी सलाहियत जितनी भी बांट सकते हैं वो बांटते हैं। इसके अलावा बाकी इदारे इतने हैं वो खुद भी कर सकते हैं। और हुकूमती लेवल पे इस पर इकदाम करने चाहिए कि चांद पे जाने के लिए जैसे इंडिया ने इकदाम किया, पाकिस्तान को भी करना चाहिए। बड़ी अच्छी बात। मदरसे में इंडिया के बारे में क्या बताते हैं? नहीं, मदरसे में ऐसी कोई बहस नहीं होती, बस जाते हैं प्रॉपर जो हमारा शेड्यूल बना है पीरियड्स का, बुक्स वाइज पढ़ के आ जाते हैं। अगर कोई अलग से ओपिनियन किसी आप क्या बारे में कहते लेना हो तो ले लेते हैं। अगर हम मदरसे में जा रहे हैं वहाँ पर हमने क्या कहते हैं जो फ़िकी मसाइल है वो हम सीखने हैं। इसके अलावा हमें ये नहीं गाइड किया जाता कि इंडिया में ये हो रहा है ये हो रहा है। अगर किसी जगह गुस्ताखी होती है तो उसके बारे में हमें बताया जाता है कि यहाँ पर गुस्ताखी हुई है और इसका ये रद्द है, हमें जवाबात दिए जाते हैं। लेकिन इस तरह की बातें हमें नहीं बताई जाती। हम अपनी तालीम पे वहाँ पर फोकस करते हैं और अपनी जो अरबी स्किल्स हैं इनको वहाँ पर क्या कहते हैं इनाउंस करते हैं। और बहुत ही अच्छा माहौल है मदरसों को। मैं तो यही कहूँगा कि अपने ख़ानदान में से या घर में से किसी एक को आलिम दिन ज़रूर बनाएं जो घर की और पूरे मुआशरे की भी इस्लाह कर सके, मोहल्ले की भी इस्लाह कर सके। अच्छा ठीक है, चले ये बता दें, अक्सर लोगों को ना जहाद के बारे में समझ नहीं आती कि जहाद किसका नाम है। जहाद किन लोगों के ख़िलाफ़ करना चाहिए, या मौलाना जहाद के बारे में क्या तालीम देते हैं? जिहाद जो है ये जहाँ पर भी कहते हैं कुफर और जुल्म हो रहा है मुसलमान पर। कुफर क्या है मुझे बताओ? इनकार, जो अल्लाह ताला और उसके रसूल के बारे में गुस्ताखी करते हैं वो भी कुफर है। और जो कि कहते हैं अल्लाह ताला पर, ईमान पर और उसकी किताब पर ईमान नहीं रखते, योम ज़रूरियात दीन, यानी जिसका जानना हर आमो खास पर क्या कहते हैं ज़रूरी है, उनमें से किसी एक का भी इनकार करे तो वो इस्लाम जो है दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। यानी अगर एक पर्सन है वो नॉन मुस्लिम है, वो सिख है, वो हिंदू है, वो ईसाई है, ठीक है, अब इस्लाम उनके ख़िलाफ़ कैसे जहाद करने का हुक्म देता है? इस्लाम उनके ख़िलाफ़ तभी होगा जब क्या कहते हैं वो मुसलमानों पर कोई हमला करने की कोशिश करेंगे या मुसलमानों को उनकी क्या कहते हैं दीन गुस्ताखी करेंगे, या उसको मुसलमानों को उसकी ट्रेन हमारी जा रही है उसको पटरी से हिलाने की कोशिश करें, तब हमारा जिहाद उनके साथ कर देना फ़र्ज़ है। आप क्या कह रहे हैं जहाद के बारे में? मैं यही कहना चाह आगे आ जाओ बेटा, आगे आ जाओ, वायर है, मैं बात नहीं मना कर। कोई भी गैर मुस्लिम है, जैसे ईसाई है, यहूदी है, या कोई भी है, इससे तभी जिहाद फ़र्ज होगा जब वो इस्लाम के रास्ते में आके रुकावट बने। जब तक इस्लाम को कुछ नहीं कह रहा, वो अपने काम लगे हैं। जैसे आका इस्लाम के ज़माने में भी यहूद नसारा रहते थे, उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता था। ये नहीं कि अब पाकिस्तान में कोई काफिर आर्मी देख ले उधर इसे मार दो, ऐसे नहीं है। जब तक वो इस्लाम के रास्ते में ना आए, ज़रूरियात दीन में से हम आपके ऊपर कोई हमला करता है तो अपनी जान बचानी चाहिए, ठीक है। इस्लाम उसको जहाद कहता है और मैं भी इसी को जहाद कहती हूँ। जब आप पे कोई हमला करे और आपकी जान को ख़तरा, आपको पता है कि ये मुझे मार देगा, अब मेरा बचना जो है नामुमकिन है, उस वक्त आप अपने आप को अपनी दफ़ा के लिए जो कदम आप उठाते हो बेसिकली वो जहाद है। लेकिन मैं ये एक चीज़ मुझे बड़ी हर्ट करती है, मैं इस चीज़ पर बड़ा गुस्सा भी सम टाइम कर जाती हूँ। आपको मैं मुसलमान कहूँगी, आप मुझे मुसलमान को, कोई सिख है हम उसको सिख कहते हैं, कोई हिंदू है उसको हिंदू कहते हैं। ये लफ्ज़ काफिर सामने वाले को बहुत बुरा लगता है, हम इससे अवॉइड क्यों नहीं करते? नफरतें फैलती हैं इस लफ्ज़ से। नहीं, मैं आपको अर्ज करता आप किसी हिंदू को हिंदू कहोगे वो बुरा नहीं मनाएगा, किसी सिख को सिख बोलोगे वो बुरा नहीं मनाएगा, लेकिन जब आप मदरसे के बच्चे उनको काफिर कहते हो तो ये हेट के मायने में आता है। क्योंकि काफिर को काफिर कहना ही क्या कहते हैं लाजिम है।
ہم پر فرض ہے کہ جو کافر ہے اس کو کافر ہی کہا جائے. اس کو ہم کیا کہتے ہیں یہ نہیں پروٹوکول وغیرہ نہیں دے سکتے کیونکہ وہ کافر ہے. ہندو بھی تو کہہ سکتے ہیں. ہندو اگر وہ ہندو ہے تو اس کو ہم ہندو کہتے ہیں. لیکن آپ تو کہتے ہو جو اللہ کو نہیں مانتا وہ سب کافر ہیں. تو کافر ہی ہیں لیکن ان کے اندر بھی کیٹیگری دراصل ہے. کمیونٹی دو طرح کی ہے. ایک ہے جو اسلام میں داخل ہے, جو اسلام میں داخل نہیں. جو اسلام میں داخل ہے اس کو مسلم کہیں گے. اس کے علاوہ جتنے بھی ان کے گروپس ہوں گے جو بھی ہوگا سب کو علی اطلاق سب پر کفر کا انعام آئے گا. اس کے بعد اس کی بنتی ہیں کہ کوئی عیسائی ہیں. پہلے کفر آتا ہے, پھر سکھ آتا ہے, ہندو آتا ہے, عیسائی ہے. کیونکہ یہ سکھ ہونا, بت پرستی, یہ جو ہے نا یہ بھی کفر کی جس طرح کیٹیگری نہیں ہو جاتی. یہ صرف فرقے ہیں ان کے, مطلب کہ کوئی آگ پرست ہے, کوئی آگ کو مانتا ہے, کوئی بتوں کو مانتا ہے. اسی طرح ان کی یہ نا علیحدہ علیحدہ گروہ ہیں. جس طرح مسلمان یہ واحد گروہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے سامنے ہی سر جھکاتا ہے. یہ کہ کہتے ہیں جو کافر ہیں یہ اوڑوں کے سامنے سر جھکاتے ہیں. کافر اگر ان کو جاننا ہو کہ سب کیا ہے, اگر نام ان کو ایک لینا ہو تو ان کو کافر کہیں گے جو اسلام کے الگ ہے. بعد میں دیکھنا وہ کیا ہے, یہودی ہے, عیسائی ہے یا کیا ہے, پھر اس پہ دیکھیے بچے یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نان مسلم ہیں ان کو پہلے کافر کو, اس کے بعد ہندو کو, سکھ کو, عیسائی کو. لیکن بچوں میں آپ کو یہ بتاتی ہوں اگر ہم کسی سے محبت کریں, کسی کو رسپیکٹ دیں تو بدلے میں وہ بھی رسپیکٹ دے گا. اگر ہم کسی کو کافر کہیں گے تو وہ بھی ہمیں برے الفاظوں سے یاد کرے, کیونکہ یہ ایک برا لفظ ہے. برا, اگر میں آپ کو کسی برے نام سے پکاری ہوں آپ کو برا لگے گا, آپ ریئیکٹ کرو گے. تو اچھا نہیں کہ ہمارے اسلامی مدرسے لوگوں کو امن کا, محبت کا پیغام دے بنسبت ہندو کافر کرنے کے. جی ایسے یہی پیغام دیا جاتا ہے ہندو کافر کرنے کا. ویسے بھی نہیں, یہ ہم نے جو آپ کو بتایا نا کہ ان کو کافر کہیں گے یہ اپنے سمجھنے کے لیے. اچھا کہتے نہیں ہو آپ؟ کہتے یہی ہے جو ان کا فرقہ ہے کہ یہ وہ کہتے ہیں کہ ہم یہودی ہیں تو ان کو یہودیوں سے جانا جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو بتایا کہ دو ٹرم ہے, ایک مسلم ہے, ایک نان مسلم کو کافر کہتے ہیں. جیسے نان مسلم کہتے ہیں اسی طرح. لیکن آپ منہ پہ نہیں بولو گے, نہیں منہ پہ کیوں بولیں, ہندو کو ہندو ہی بولو گے. ظاہری بات ہے جب ہندو ہے ہی کافر, پتہ ہے ہمیں کافر ہے تو ہندو ہی ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے دوستوں, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بچوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ جو اللہ کو نہیں مانتا وہ کافر ہے. ہم جو ہے چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ سامنے والے کے اوپر اچھے تاثرات, ایز اے مسلم ہمارے اچھے تاثر. اگر ہم ہندو کو ہندو بولیں گے, سناتنی کو سناتنی, سکھ کو سکھ بولیں گے تو اس سے وہ کبھی دکھ ہی نہیں ہوگا, اس سے وہ ناراض نہیں ہوگا. لیکن جب ہم کہتے ہیں تم کافر ہو, تم کافر ہو, تو یہ چیزیں ان کو ناراض کرتی ہیں. تو ہمیں پوری دنیا کو امن اور محبت کا پیغام دینا, نفرت کا نہیں دینا. جی امن اور محبت کا پیغام دینا چاہیے اسلام کے دائرے میں رہتے ہوئے. ٹھیک ہے, جس حد تک ہو سکے, جس حد تک آپ, جیسے اسلامی ریاست ہے یہ پاکستان, ٹھیک ہے, جتنا پروٹیکٹ ان کو کر سکتے ہیں. جیسے کہ ابھی جڑاوالا میں واقعہ ہوا, ٹھیک ہے, غلط ہوا, لیکن اس سے پہلے بھی انہوں نے سننے میں یہ آیا, دیکھا بھی گیا کہ انہوں نے بھی معاذ اللہ قرآن پاک کی گستاخی اور آقا علیہ السلام کے معاذ اللہ ان کے بارے میں الفاظ لکھ کر چارٹ وغیرہ پہ رکھے تھے. لیکن جو بھی ہے اس کی وجہ سے سارا اقدام ہوا, لیکن غلط ہوا, ان کے محلے کو جلایا گیا, جو بھی کیا گیا غلط کیا گیا. اسلام جتنے حد تک پروٹیکشن دے سکتا ہے ان کو دینی چاہیے. ہر فرض کو لازم ہے کہ ان کو پروٹیکشن دیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جو کرسچن کمیونٹی کے ساتھ ہوا, جنہوں نے گستاخی کی تھی, کورٹ تک ہمیں جانا چاہیے تھا, عدالت کے تھرو اس کو سزا دینی چاہیے تھی. لیکن کرسچن کمیونٹی پہ یا ہندو کمیونٹی پہ حملے ہونا یہ سراسر ناجائز بات ہے. بہت اچھا لگا. آخری سوال یہ بتاؤ, آپ انڈیا کو اپنا دوست مانتے ہو یا دشمن؟ ہم جو جتنی بھی کمیونٹیز ہیں نا, ویسے تو ظاہر بات ہے کہ انڈیا پاکستان کا دشمن ہے. ٹھیک ہے, کیسے دشمن ہے؟ دشمن یہ ہے کہ ہمارے خلاف ان کی کافی جنگیں ہو چکی ہیں. ٹھیک ہے, لیکن جنگیں تو ہم نے لڑی ہیں, انہوں نے تو نہیں لڑی. وہی ہم پہ شروع سے وہ ظلم کرتا رہا نا, اسی وجہ سے انڈیا. کیا ظلم کیا؟ دیکھو ظلم تو ہم نے کیا, ان کی جو ہے ملک کو جو ہے ہم نے پاکستان بنا دیا, پھر ہم نے بنگلہ دیش بنا دیا. تو یہ بھارت کے تو ٹکڑے ہم نے کیے ہیں, انہوں نے کیسے ظلم کیا؟ ہم پر ظلم کر رہے تھے تو ہم نے اپنی جان بچانے کے لیے اپنا الگ ملک بنایا. اگر دیکھو وہ اگر مسلمانوں پر بھارت ظلم کرتا تو وہاں پہ 27 کروڑ مسلمان اور 4.5 لاکھ مسجدیں کیسے ہو؟ تو ان پر بھی ظلم ہو رہا. آئے دن آپ نہیں دیکھتے سوشل میڈیا پہ کوئی مسجد جل رہی ہے, کسی کالج میں حجاب پر پابندی لگ رہی ہے. یہ اسلام کے خلاف ہی سارا کچھ کر رہے ہیں. یہ اندر سے کیا کہتے ہیں اسلام کو کھوکھلا کر رہے ہیں. اچھا جی, کیونکہ یہ اسلام ہمیں کہتا ہے کہ عورتوں کو پردہ کیا جائے, لیکن پچھلے کافی دیر پہلے یہ بات مشہور ہوئی تھی کہ ایک لڑکی جو ہے اس کو کیا کہتے ہیں حجاب اس کا اتارا جا رہا تھا اور وہ لڑکی نے ڈٹ کر ان کا مقابلہ کیا ہے. اور اسی طرح اسلام جس طرح ہمیں کیا کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی عزت کی حفاظت کرنی ہے, وہ ہماری عزتوں کو کہتے ہیں اچھال رہے ہیں. اسی لیے ہم نے اپنے دفاع کرنے کے لیے مسلمان ہم علیحدہ اسی لیے ہوئے ہیں تاکہ ہم پر ظلم نہ کیا جائے. ہم اللہ تعالیٰ کی کیا کہتے ہیں
خوشی دل کے ساتھ کے کہتے ہیں ان کی عبادت کریں. اللہ تعالیٰ کے سامنے رکاوٹ کے اللہ تعالیٰ کی عبادت کر سکیں. ٹھیک ہے. منع تو انڈیا بھی نہیں کرتا. دیکھیں میں آپ کی باتوں سے ایگری نہیں کرتی ہوں. جو حجاب کا معاملہ تھا اسکول کے اندر جس طرح کا آپ کا یونیفارم ہے آپ اسی میں جاؤ گے نا. قاری صاحب نے کہا ٹوپی پہننی ہے تو آپ ٹوپی اتار کے آ سکتے ہو. دیکھو مسجدوں میں آپ کہتے ہو کہ پینٹ شرٹ پہن کے نہیں جا سکتے. جا سکتے ہو کہ نہیں؟ اچھا نماز بھی پینٹ شرٹ میں ہو جاتی ہے. یونیفارم مدرسے کا کیا ہے بتاؤ؟ یونیفارم تو جو ہمارا وہ تو قمیض شلوار ہی ہے. تو دیکھو وہاں کا بھی جو یونیفارم ہے بچوں کو وہی پہنا. اگر آپ کو حجاب والے مدرسے میں جانا تو آپ جو انڈیا میں مدرسے بھی بہت ہے. وہ مسکان کا تو معاملہ ہی ہو رہا ہے. انفارچونیٹلی آپ کو غلط طریقے سے بتایا گیا ہے. لیکن میں مسکان کا تو یہ کہہ رہا ہے لیکن ویسے بھی بعض کالجز ایسے ہیں ادھر اور بعض کمیونٹیز کو آزادی سے اسلام کا اظہار کرنے بھی نہیں دیتے. آئے دن کئی مسجدیں جلائی جا رہی ہیں. ٹھیک ہے. مسلمان محلے میں لوگ رہتے ہیں نا اور مینٹلی ٹارچر بھی کافی لوگوں کا کیا جاتا ہے. انڈیا کون بتاتا ہے آپ کو یہ سب؟ یہ سوشل میڈیا پہ پاکستانی میڈیا. پاکستان آپ نے انٹرنیشنل خبریں پڑھی ہیں؟ کیونکہ ہمارے مدرسے میں علیحدہ بات کر رہا ہوں. ہمارے مدرسے میں یہ نہیں بتایا جاتا کہ سوشل میڈیا پہ کیا ہو رہا ہے. یہ ہم خود سے دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں. کیونکہ ہمیں صرف مدرسے میں یہی پڑھایا جاتا ہے کہ ہم نے کیا کہتے ہیں اپنے احکامات جو ہیں وہ سیکھنے ہیں اور لوگوں کی اصلاح کرنی ہے. تو بیٹا میں آپ کو ایک چیز بتاتی ہوں. دیکھو میں نے آپ سے بات کی مدرسے میں جو آپ کو بتایا جاتا ہے نا اس میں سے کچھ باتیں تو ٹھیک ہے کہ محبت کا پیغام دو, سب ایک جیسے ہیں, انسانیت کی بات کرو. لیکن کچھ چیزیں آپ کو جو ہے نا وہ ایکسٹریمزم کی طرف لے کے جاتے ہیں. جیسے کافر کہو اس سے نفرت پھیلے گی. جیسے آپ نے کہا وہاں پہ مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے تو میں روز پروگرام کرتی ہوں. دیکھو میں پاکستان میں سوشل میڈیا میں کوئی چیز چھپی ہوئی ہے بتاؤ؟ کچھ بھی نہیں چھپا ہوا. نہیں چھپا ہوا نا. اگر میں جھوٹ بولوں گی تو میں ایکسپوز ہو جاؤں گی نا. جی. تو وہاں کے جو مسلمان ہیں ہمارے پاکستانیوں سے زیادہ وہ سکے ہیں. سرکار ان کو حج کی سبسڈی بھی دیتا ہے. کیا آپ کے پاکستان میں سرکار آپ کو حج پہ چھوٹ دیتی ہے؟ نہیں دیتی نا. دیتی تھی. اب دیکھو انڈیا میں اگر کوئی مسلمان حج کرنے جاتا ہے نا تو سرکار اس کے کچھ پیسے خود بھرتی ہے. وہاں پہ مسجدیں ہیں, وہاں کے جو مسلمان ہیں ہر فیلڈ میں کام کر رہے ہیں, امیر ہیں, کاروباری ہیں, مدرسے وہاں پہ اتنے زیادہ ہیں, مسجدیں اتنی زیادہ ہیں, امام اتنے زیادہ ہیں. وہاں پہ محفلیں ہوتی ہیں, میلاد ہوتے ہیں, جلوس نکالے جاتے ہیں, ربیع الاول منایا جاتا ہے. تو انڈیا میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. ہمیں صرف جھوٹ بتایا جاتا ہے. یہ تو نیشنل وائز ہمارے بچوں کے ہم سب کے ذہنوں میں ڈالا گیا نا کہ یہ کیا آپ نے صحیح بات. اصل یہ ہے, یہ نہ کہ مدرسوں میں بتایا جاتا ہے. یہ پورے قوم کا مسئلہ ہے. نیشنل وائز ہمارے سب بچوں نیشن وائز ہے. جی. دیکھیں آخر بچے ایگری کر گئے ہیں کہ بچے بڑے معصوم ہوتے ہیں. میں نے ان کو فیکٹس بتائے, انہوں نے کہا ہاں یہ آپ صحیح کہہ رہے ہو, یہ تو ہمارے پورے ایک ملک میں ایک مسئلہ ہے کہ ہم نفرتیں پھیلاتے ہیں. لیکن ہاں جیسے ان بچوں کی سوچ چینج ہوئی, ہم اس طرح پوری دنیا کو یہ پیغام دیں گے. میں پوری کوشش کروں گی اپنے چینل کے تھرو کہ جن مسلمانوں کو, جن ہمارے معصوم بچوں کو, مدرسے اسٹوڈنٹ کو نفرتیں پڑھائی جا رہی ہیں, نفرتیں سکھائی جا رہی ہیں, ہم ان بچوں کو سچ بتائیں تاکہ یہ بچے امن کا پیغام دیں, پوری دنیا پوری نیشن کے درمیان پیس کی بات کریں. تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. آپ کی کیا رائے کمنٹس باکس میں شیئر کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. گاڈ بلیس یو آل. It's really complicated جی. سم ٹائم آپ کو نالج ہوتی ہے اور سم ٹائم نہیں ہوتی. یہ بھی ایک تھیوری ہے. اور جو ہمارے مدرسوں میں پڑھایا جاتا ہے وہ فوکس ہونا ون سبجیکٹ, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ باہر دنیا میں کیا ہو رہا ہے, کیا چل رہا ہے, وہ ان کو بالکل نہیں بتایا جاتا. اور یہ چیز جو ہے ایک بندے میں ہوتی ہے, سوچنے سمجھنے کی فکر ہوتی ہے, ایک اس میں وہ گٹس ہوتے ہیں, وہ چیز ہوتی ہے. وہ سیکنڈ لڑکا جو اس ہاتھ میں کھڑا تھا وہ دونوں چیزیں کر رہا ہے. وہ اس چیز کو بھی ایکسپلور کر رہا ہے, وہ باہر کے ماحول کو, دنیا کو جو انٹرنیشنل لیول پہ چل رہا ہے اس کو بھی ایکسپلور کر رہا ہے ان دیٹ وے کہ یار ہم اس چیز کو سیکھ رہے ہیں, اس کا دوسرا پہلو بھی ہے, اس پہ بھی نظر ڈالنی ہے. تو یہ لوگ جو ہوتے ہیں یہ آگے بڑھ کے آپ کے ملک کا ہو سکتا ہے سرمایہ ہو, کیونکہ آگے بڑھ کے یہ لوگ دوسرے لوگوں کو کنونس کر سکتے ہیں. کیونکہ وہ جب خود سمجھیں گے اس چیز کو پراپرلی, ان کو پتہ ہوگا کہ غلط کیا ہے, صحیح کیا ہے, اور اس کے پیچھے فیکٹ کیا ہے, تو پھر وہ آگے کسی کو سمجھا سکیں گے, بات کر سکیں گے. آپ جس بندے کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, مثال کے طور پہ علی بھائی کو یا ندیم بھائی کو یا سمیر بھائی کو میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں, یہ آگے سے کاؤنٹر کرے مجھے, ان کے ذہن میں کوئی سوال ہو, یار ایسے نہیں ایسے ہے, تو میں آگے سے چپ کر دوں. مینس کہ میرے پاس اس چیز کا جواب ہونا چاہیے کہ اس چیز کو پراپر وے میں, پازیٹیو وے میں, ناٹ ان نیگیٹو وے کہ میں غلط ملت جو بھی ہے میرے ذہن میں بتاتا رہوں. جو چیز فیکٹ ہے, اوریجنل ہے, ٹروتھ ہے, وہ بتاؤ.
اور وہ میں سے انہیں کاؤنٹر کروں گا تو اس کے بعد میرے خیال میں یہ میری بات کو سمجھے گی بھی اور سوچے گی بھی اس کے اوپر، کم از کم سمجھے نا، سوچیں گے ضرور یار اس نے بات کی ہے کیوں کی ہے، اگر ان کا ذہن اس طرح ہوا. یہ سیکنڈ جو لڑکا کھڑا تھا وہ ایک ہی سمت میں چل رہا ہے، وہ مثال ہے کولو کے بیل کی طرح، وہ فرنٹ نظر آ رہا ہے، اس کو سائڈیں نظر نہیں آ رہی، بس اس نے اسی پہ جانا ہے. تو یہ کبھی کبھار اچھا ہوتا ہے، آلویز مطلب اس طرح کی اسٹریٹ جو ہے، اسٹریٹ فارورڈ مائنڈ جو ہے وہ ٹھیک نہیں رہتا، آپ کمپلیکیٹڈ ہو جاتے ہیں. یہ بھی ابھی ڈبل مائنڈڈ ہوئے پڑے ہیں. ایک تو کیمرے کے سامنے فیلنگ جو ہے وہ تھوڑی شائع فیل ہوتی ہے جب لائٹ آن ہوتی ہے، کیونکہ اسٹارٹنگ میں ویسے ہی ہوتا ہے بندے کے ساتھ، اور آپ اسٹریٹ میں جا رہے ہوں اور ایک دم سے کوئی آپ سے سوال کر دے کہ دین کے بارے میں کیا خیال ہے، انڈیا کیا کر رہا ہے، آپ کو زیرو نالج ہو اس کے بارے میں کیا بات کریں گے. تو ان کو میرے خیال میں کم از کم ہمارے جو سبجیکٹ ہے نا ان میں پراپر پتہ ہونا چاہیے کہ یار دوسرے ممالک کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ اپنے ریلیجن کے بارے میں بتا رہے ہیں، ان کے ریلیجن کے حساب سے بتائیں. ابھی جو ہندو مسلم کی بات کی انہوں نے، وہ کہتے ہیں کہ ہلاکیات سے گرے ہوئے کوشچن جو انہوں نے کہا تھا نا لوگ کرتے ہیں دوسرے لوگوں کے ساتھ، جن کی اولاد نہیں ہوتی وہ ڈائریکٹلی، وہ سب سے گرے ہوئے سوال ہے یہ، اور ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کی اولاد کیوں نہیں ہو رہی. کوئی بے روزگار گھوم رہا ہے تو اس کو ڈائریکٹلی پوچھ رہے، کوئی کام کاج نہیں کر رہے. تو مین سب سے گرے ہوئے سوال ہیں، اور یہ ان میں سے سب سے ٹاپ پہ یہ آتا ہے کہ آپ کس کو بول دو یار تم ہندو ریلیجن صاحب سے تم اس کو جناب کرٹیسائز کرو، لیٹ ڈاؤن کرو، یہ ڈیگریڈ نہیں، کر. ہندو سے وہ اتنا نہیں ہوتے. اگر یہ ہندو ہے تو یہ اپنے آپ پہ فخر کرتا ہے، جتنے بھی ہندو ہیں فخر کرتے ہیں اپنے آپ نہیں پہ. وہ اگر مسلم ہے تو اپنے آپ پہ مسلم پہ فخر کرتے ہیں، جو کوئی کرسچن ہے کرسچن فخر کرتے ہیں. ہندو کہنا نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ ورڈ جو کافر ہے نا حالی، بس یہ ورڈ جو اس پہ جو ہے وہ تھوڑا سا ابھی میں لاسٹ ان کا پوائنٹ یہ ہے کہ کسی کو ڈی گریڈ کرنے کی ہے نا، وہ مطلب وہ ورڈ بول کے، جیسے وہ لاسٹ میں ویڈیو کر رہا تھا، وہ لڑکا جو ہے افریقن ہے اور وہ اتنی زبردست پنجابی اور اردو بولتا ہے پاکستان. اس کا انٹرویو کر رہا تھا وہ لڑکا، پتہ نہیں وہ آج کل سوشل میڈیا میں بڑے چھائے ہوئے ہیں، اور وہ انٹرویو کر رہا تھا، وہ کہہ رہے ہیں کس چیز سے زیادہ تمہیں نفرت ہوتی ہے جب کوئی تمہیں کہتا ہے حبشی. وائی، کیوں، مطلب یہ ورڈ کیوں بول رہے ہو یار. ٹھیک ہے، میرا نام ہے ایک، ٹھیک ہے، میں جس کنٹری سے بلانگ کرتا ہوں. ایک چیز ہوتی ہے کہ جب اس کو فیل ہو جائے نا کہ لوگ حقیر طریقے سے بلا رہے ہیں، ٹھیک ہے، ایک ورڈ ہوتا ہے حقیر طریقے سے بلا رہے ہیں، مطلب گندی سوچ سے بلا رہے ہیں. مثال کے طور پہ اگر کوئی کام کرتا ہے موچیوں کا، مثال دیتا ہوں، مطلب جوتے سلائی کرنے والا جوتے سلائی کرنے والا موچیوں کا، اب اس کو کہیں گے کہ موچی، وہ ایک حقیر نظر سے ہے موچی، ٹھیک ہے، وہ ایسا ایسا اس کو فیل ہونا شروع ہو گیا. پھر جب اس کو کوئی موچی کہے گا اس کو فیل ہوگا کہ یہ مجھے غلط کہہ رہا ہے، لیکن وہ حالانکہ ہے تو وہ موچی. لیکن وہ یہ آپ کی بات ٹھیک ہے، وہ آپ کی بات پھینکنے والی بھی نہیں ہے، بالکل اپنی جگہ پہ آپ ٹھیک ہے. لیکن معاشرے میں ہم بار بار جب کرٹیسائز کرتے ہیں نا، یہ بھی ایک فیکٹ بنتا ہے کہ جب ہم کریں گے مذاق تو ایک اور سمت میں ہوگا، ایز اے فرینڈ ہوگا، لیکن جب بائیں والے کو، گلی والا کو، محلے والا کرے گا نا تو پھر وہ چبھتی ہے، وہ چبھتی ہے نا. پھر جب آپ کا دوست دوبارہ کرے گا نا اس کو آپ بولو گے یار کیا بکواس کر رہے آپ ہیں، نہیں کہنا، پھر نہیں کہنا. تو یہ ایک وہ بن گیا، وہ بار بار کہہ رہا تھا کہ یار اس طرح. وہ اسی طرح کافر کا ورڈ جو ہے نا، وہ اس طرح کا بن گیا ہے. حالانکہ کافر کا ورڈ میں اتنا کہوں گا کہ وہ صرف اور صرف وہی بات جو اس تیسرے لڑکے نے کہی ہے، اس نے جو کہی ہے نا کہ جو کہ صرف ہمیں سمجھانے کے لیے کنسیپٹ دیا گیا ہے، وہ صرف ہمیں سمجھانے کے لیے ہی کنسیپٹ ہے. کیونکہ اب یہ نہیں ہے کہ ہر ایک کا نام لیا جائے گا سمجھانے کے لیے کہ وہ بھی گیا ہے، وہ بھی نہیں مانتا، وہ یہ ہے، وہ یہ ہے، تو وہ سارا کو ایک کیٹیگری میں، جو مانتا ہے وہ ایک کیٹیگری میں، وہ جو نہیں مانتا اس کو ایک کیٹیگری میں ڈالنے کے لیے صرف نام یوز کیا ہے. صرف اس نام کو ہمارے لیے کچھ لوگوں نے حقیر سمجھ کے بولنا شروع کر دیا، اور جو ہے وہ وہی چیز جو موچی والی مثال دی ہے میں نے، تو وہ والا پھر ابھی جو ہے وہ لوگوں کو برا لگتا ہے وہ کافر کا. ابھی کرسچن کا دیکھ لیں، انہوں نے بیچ میں ایڈ کیا سوال کی جا، ان کے ساتھ آپ نے مطلب کیا خیالات آپ کے، کیا آپ مدرسے میں پڑھ رہے ہیں، حافظ قرآن ہے ماشاءاللہ، اور نو ڈاؤٹ ہر انڈین جو ہے ابھی دیکھ رہے ہیں جتنے بھی، اور وہاں پہ مسلم بھی ان کو دیکھتے ہیں، ہر کمیونٹی کا بندہ دیکھتا ہوگا، اور آپ اپنے ریلیجنس کے ساتھ بڑے فوکس میں اور بڑے جذبے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو اس کو آپ فالو کر رہے ہیں.
ٹھیک ہے اوکے ہے, لیکن ایک انسانیت بھی آپ کو جو ہے نا, آپ کا دین جو ہے نا, وہ آپ کا مذہب جو ہے انسانیت وہ پہلے وہ بھی سکھاتا طرف ہے, دیتا ہے. اسلام پہلے سب سے پہلے سکھاتا ہے. بینگ اے ہیومن بینگ یار, کم از کم وہ آپ کو وہ چیز تو دیکھنی چاہیے نا جو آپ نے وہاں پہ کیا. انہوں نے کہا ایٹ دی اینڈ اس لڑکے نے بات کی, وہ تھرڈ والا جو تھا, وہ اس نے کی کہ یار گورنمنٹ کو کرنا چاہیے تھا, ہمیں اس کے اوپر گورنمنٹ کے بیس سے قانونی طریقے سے ایکشن لینا چاہیے تھا, چیزوں کے بارے میں سوچنا نہیں. چاہیے. ویسے اس نے یہ بھی کہا ہے نا کہ یہ مدرسے میں نہیں سکھایا جاتا, یہ اوور آل نیشنلزم جو ہے نا ہمارا نیشنل یہ ایک قسم کا بن چکا ہے, کلچر بن چکا ہے. لیکن وہ بات بھی ختم کرنے والی نہیں ہے کیونکہ ہمارے سوشل میڈیا پہ ایسی چیزیں آتی ہیں. وہ یہ کہتے ہیں نا کہ مدرسے میں جو ہے ہمیں نہیں پڑھایا جاتا. وہ مدرسے کے بچے جو ہیں وہ بھی سوشل میڈیا کا بات سوشل میڈیا کا ذکر کر, ان کے ہاتھ میں موبائل ہے. اب موبائل میں آپ کو دنیا کی ہر سہولت موجود ہے, ٹھیک ہے, ہر قسم کی آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں, آپ اس پہ سرچ کر سکتے ہیں, ایکسپلور کر سکتے ہیں. ابھی زمین کا سوال آیا ان کو ٹیکنالوجی کو لے کر, اور میرے خیال میں ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ اپنے سبجیکٹ سے ہٹ کر سائنسی طور پہ اور ان چیزوں میں کہیں نہ کہیں بچے کا انٹرسٹ نہ ہوتا ہے. سائنس مدرسے میں سائنس کا تو نام و نشان نہیں ہے, سیدھی بات انٹرسٹ کی بات کر, وہاں پہ کوئی نہیں ہے. ہاں جی, اگر تعلیم لینی ہے دنیاوی تو باہر سے لیں, مدرسے میں صرف آپ دینی تعلیم کیا کریں. یہ باقی اگر کرنا ہے تو پراپر گورنمنٹ کی طرح کریں, جیسے باقی سارا کچھ ہو رہا ہے ویسے ہی وہ بھی پڑھائیں. میرے خیال میں موبائل میں اگر ان کو یہ پراپر پتہ ہوتا کہ یار سائنس کم از کم جو بیسک چیزیں ہیں وہ پتہ ہوتی تو میرے خیال میں ابھی جو ان کو سوال جواب کیا ہے وہ ان کو نہ ہوتا. لیکن وہ کہتے ہیں کہ وہ اینکر جی وہ کہہ رہی تھی کہ بچے ہیں وہ ان کا ذہن جو ہے, لیکن یہ بچے ویسے بچے نہیں ہیں, وہ ابھی میچور ہیں ماشاءاللہ نو ڈاؤٹ, اور وہ سوچ سمجھ رکھتے ہیں ٹھیک ٹھاک. لیکن ایٹ دی اینڈ وہی بات ہمارے معاشرے میں جو ایک کانسیپٹ بن گیا ہے نا کہ جو مدرسے سے پڑھا ہوا ہے وہ بندہ ٹھیک نہیں ہے. وہ اب میں ورڈ یوز نہیں کرنا چاہتا, وہ بڑا ہارش قسم کا ورڈ ہے, کچھ لوگوں کو برا لگے گا, لیکن وہ ایک کانسیپٹ بن گیا کہ وہ مدرسے سے پڑھا ہوا یار تھوڑی حقیر نظر سے دیکھتے ہیں اس کو حقیر نظر دیکھتے ہیں. اب وہ بھی مدرسہ مطلب جب کہتے ہیں تب وہ بھی اب وہ بھی ایک اور کانسیپٹ میں آ جاتا ہے. اب سمجھ جیسے کافر ہوتا ہے ایسے ہی مدرسہ صاحب جب کہتے ہیں نا کومنٹ میں بھی یا کہیں پہ بھی تو وہ ایسی ورڈ ہو چکا ہے, حقیر قسم کا ہو چکا ہے وہ. تو بات یہی ہے نا کہ سائنس کا نام و نشان نہیں ہے وہاں پہ. لیکن وہ تیسرا بندہ بھی دیکھ لیں, تیسرا لڑکا جو تھا اس میں کافی عقل تھی, کافی ایک ہی جگہ پہ پڑھنے والے ہیں اور اسٹیٹ آف سمجھ تھی اس کو, کیونکہ سوشل میڈیا پہ وہ پڑھا ہوا ہے. اور لیکن یہ کسی ایک علماء کے جو کسی ایک بندے کے اوپینین کو سمجھ لیتے ہیں کہ یہی صحیح ہے, وہ اوپینین ہے, وہ کوئی یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی سائنس کا راکٹ لے کے گیا ہے اوپر. وہ اپنا اوپینین دیتے ہیں, بک لکھ دیتے ہیں. اس وقت سائنس کا نام و نشان نہیں تھا, اور اسی کو آج جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں اور اسی کو رٹ رہے ہیں. اور جس بک کا انہوں نے ذکر کیا ہے جہاں پہ اس نے پڑھا ہے لڑکے نے, تو وہ ایک صرف اوپینین ہے, ان کا پرسنل اوپینین ہے, کوئی سرچ نہیں ہے اس میں, کوئی کچھ نہیں ہے. انہوں نے قرآن پاک میں پڑھا کہ آپ کے لیے اس میں ایک آیت لکھی ہوئی, آپ کے لیے یہ دنیا جو ہے وہ بچھونا بنا کر دی ہے, مطلب فلیٹ کر دی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لٹریچر زبان میں ہوتا ہے یہ قرآن پاک کوئی سائنس کی بک نہیں ہے, کوئی ہمیں سائنس پڑھانے کے لیے نہیں ہے. وہ صرف یہ ہے کہ جائیں وہ علم سیکھیں, وہ ہمیں راستہ دکھانے کے لیے, ہماری رہنمائی کرنے کے لیے, ہمیں انسان کا پتر بنانے کے لیے. اس ورڈ کا نا یہ جو ورڈ ہے نا بچھونا, علی بھائی نے کیا نا, اس سے ہم کو سوچنے کی ملے گی کہ مطلب بچھونا ہے تو اس پہ ابھی سائنس میں جا کے چیک کریں کہ زمین کیسی ہے. پھر اسلام ہمیں بتاتے ہیں نا کچھ چیزیں بتائی ہیں, سائنس سے پھر ہم نے جا کے دیکھا نا کہ زمین بچھونے کا مراد کیا ہے. مطلب کہ فلیٹ جو انہوں نے کہا ہے, جیسے ابھی جہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہ فلیٹ ہی ہے, ٹھیک ہے. اگر فلیٹ نہیں ہوگی تو ہم کہاں کیسے بیٹھیں گے. دنیا بے شک گول ہے, لیکن اگر انسان دیکھے گا تو اس کو فلیٹ ہی لگے گی. جدھر سے نظر لگا لیں فلیٹ لگے گی, یا بیچ میں پہاڑ. اور جو ساکن کرنے کی بات ہے, وہ جو پہاڑ لگائے نا قرآن پاک میں ذکر ہے کہ وہ پہاڑ جو لگائے ہیں نا اس سے زمین کو روکا ہے, وہ تھرتھرانے سے, ٹھیک ہے, بیلنس کرنے کے لیے وہ رکھا ہے. تو اس چیز کو وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ ساکن ہو گئی ہے, زمین ساکن ہو گئی ہے. یہ اب ان لوگوں کی اپنے سمجھنے کی بات ہے نا, انہوں نے سرچ کیے بغیر اپنا اوپینین دے دیا اس بات میں. تو وہ ضروری تو نہیں وہ سائنس بن گئے, وہ تو سرچ کریں گے جو ان کو پتا چلے گا کہ ساکن کیسے ہے اور گول کیسے ہے اور فلیٹ کیسے ہے. اب جیسے سورج کہتے ہیں کہ وہ سورج غروب ہو گیا, ٹھیک ہے, سورج طلوع ہو گیا, رائز ہو گیا, اپنا دوسرا کیا ہوتا ہے یار, تو وہ کوئی ڈوبتا تو نہیں ہے نا, سورج تو کہیں نہیں جاتا, نہیں ڈوبتا تو نہیں ہے نا. لیکن سارے کہتے ہیں سورج ڈوب گیا ہے, سورج نکل گیا ہے.
ٹھیک ہے. اسی طرح یہ ہے کہ یہ دنیا جو ہے وہ فلیٹ ہے, مطلب کہ یہاں سے دیکھیں گے تو فلیٹ ہی نظر آئے گی آپ کو, ویسے تو گول ہی ہے, اب یہ نہ سمجھنا ویسے گول ہی ہے, لیکن بچھونا مطلب آپ جیسے آپ کو بیلنس کر کے چیز اس پہ لیٹتے ہیں نا, یا آپ ایسے کرتے ہیں کہ ٹانگیں آپ کی چھال پہ لگ رہی ہوں, نیچے آپ لگ رہی ہوں, تو وہ ایسے تو نہیں ہوگا. آپ کوئی بھی چیز جہاں پہ بیٹھے ہیں, پہاڑ پہ بیٹھے ہیں, آپ فلیٹ کر کے اس کو ہی بیٹھیں گے. تو وہ صرف اتنا ذکر ہے کہ وہ فلیٹ کر دیا, آپ کے لیے آرام کے لیے, لیٹنے کے لیے جگہ بن گیا, رہنے کے لیے جگہ بن گئی ہے, آپ کو محسوس بھی نہیں ہوگا کہ یہ گول ہے. تو اس لحاظ سے وہ ایک لٹریچر زبان میں جو ہے وہ کہا گیا ہے فلیٹ. لیکن جو ہمارے علماء کرام ہیں انہوں نے سرچ کیے بغیر اپنا اوپینین دینا شروع کر دیا, اور اسی اوپینین پہ جو ہے وہ بیان بن گیا. اب اسی بیان پہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ اسلام میں ہے, یہ اسلام میں ایسا نہیں ہے. صرف میں یہ سمجھانا چاہتا ہوں, جو لوگ کہتے ہیں نا بیچ میں میں بات کرنا کافی آتے ہیں. جی میں بات کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ میں جو ہے نا میں لیڈیز سے نا بڑے ریکویسٹ مطلب ایک مؤدبانہ گزارش ہے کہ یہ جو مسئلہ تھا نا, یہ آپ کو اتنے چھوٹے بچوں کے ساتھ میری ریکویسٹ یہ ہے کہ ناراض نہ ہو کہ چھوٹے بچوں کے ساتھ یہ مسئلہ ڈسکس کرنے والا نہیں تھا. یہ ہمارے کچھ مطلب کیٹیگری ہیں ہماری, جیسے میں سیدی اعلیٰ حضرت کو مانتا ہوں, جیسے یہ بچے تھے, میں یہ بچے بھی میرے ہی ساتھ والے ہیں, تو میں بھی سیدی اعلیٰ حضرت کو ماننے والا ہوں, یہ بھی انہیں کے ماننے والے. تو اس سے جو سیدی اعلیٰ حضرت کو نہیں مانتے نا, تو وہ جو ہے نا اختلاف کرتے ہیں اس مسئلے سے کہ زمین جو ہے نا رکی ہوئی ہے, اس سے اختلاف ہے. ہمارا اپنے آپس میں بھی اختلاف ہے اس چیز کا. تو سیدی اعلیٰ حضرت 1908 تک نا میرے خیال وہ کتاب لکھی تھی جس کا حوالہ انہوں نے دیا ہے. ابھی آپ اس ٹائم کا حساب لگا لیں, اس ٹائم ٹیکنالوجی نہیں تھی, انہوں نے صرف اپنا ایک اوپینین تھا اسی طرح, اسی جو باتوں سے نا زمین کے ہونے کی وجہ سے, جو جیسے پہاڑ کو جب لگایا گیا نا زمین میں تو یہ زمین رک گئی, مطلب پہلے روٹیٹ کر رہی تھی, رک گئی. ٹھیک ہے, ہمارے تھی کم رہی تھی, وہ ایسے نہیں ہل رہی تھی نا, ہل رہی تھی مراد ہے, ٹھیک ہے وہ میری لینگویج ہے, ٹھیک ہے, وہ ہل رہی تھی, رک گئی. ٹھیک ہے, اس کے رکنے کی وجہ سے, اور ایک اور روایت ہے ایک دو ہمارے, میں وہ نہیں بیان کرنا چاہتا, اس کی وجہ سے نا ہمارے کچھ علماء کرام نے نا اس کو کہا کہ یہ زمین رکی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, یہ ان کا ایک اوپینین ہے. سیدی اعلیٰ حضرت کا اوپینین ہے کہ یہ زمین جو ہے نا ساکن ہے, انہوں نے ساکن کا رکی ہوئی ہے, انہوں نے بھی کہا ہے. دیکھو ان کا ایک اوپینین ہے, یہ 100% نہیں ہے. میں بھی اس سے, تیسرا لڑکا ہے نا, میں بھی اس سے ایگری کرتا ہوں. جو پہلا لڑکا ہے نا, وہ اس کے پاس بالکل نالج نہیں تھی, اس کو اسلام کی کچھ باتیں پتہ تھی, اس پہ ہم نے بھی ڈس ایگری نہیں کیا, اس کی باتیں اسلام کے حوالے سے کوئی ٹھیک تھی, باقی اس کو کچھ بھی نہیں پتا تھا. اور دیکھو یہ جو مسئلے ہوتے ہیں نا ایسے, یہ چھوٹے بچوں سے بالکل کرنے والے نہیں ہوتے, کیونکہ یہ ہمارے ایک بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں جو فوت ہو چکے ہیں, انہوں نے اس کو بالکل غلط کہا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ میں انٹرویو نہیں دوں گا, اس لیے کہ آپ مسئلوں میں ایسے الجھاتے ہیں, آگے جو بندے کا مائنڈ ہے نا اس کو جب کنفیوز کر لیتے ہیں تو ایسے سوالوں کے جواب نکال لیتے ہیں, پھر وہ آدمی زندگی بھر جو ہے پھنس جاتا ہے, اس کے وہ کلپ چلتے رہتے ہیں. تو انہوں نے کہا تھا میں انٹرویو نہیں دوں گا, میرے سے کچھ باتیں پوچھ تو میں جواب دے دیتا ہوں, باقی آپ کاؤنٹر اٹیک والے جو سوال کرتے جائیں گے مجھ سے, پھر اگلا سوال, پھر اگلا سوال, اس میں آدمی کو پھنسا لیتے ہیں. یہ جو جرنلسٹ ہوتے ہیں نا, یہ سیکھ کے آتے ہیں, ان کو پورا تجربہ دیا جاتا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے, اس کے بعد یہ کرنا ہے, اس کے بعد یہ کرنا ہے. تو یہ اسی میں کتنے نارمل سوال اگر تو کتنے سے پوچھا ہے وہی سوال نے کتنے سے پوچھ لیا ہے, کتنے مسئلے جواب دے دیا ہے. نہیں, کتنے مسئلے جو ہے نا اس طرح خراب ہوئے ہیں, کتنی ویڈیو ایسی جو ہے نا بن گئی ہیں. جیسے عمران خان سے سوال کیے تھے, ان کو نہیں پتا تھا اس ٹائم جو ایک کمیونٹی ہے اس کے بارے میں, تو اس نے پہلے ان کو ساتھ دیا. بعد میں جب عمران خان کو بتایا گیا کہ یہ مسئلہ ہے تو عمران خان نے بھی پیچھے ہٹ گئے. اسی طرح ہوتا ہے کہ دیکھو کچھ چیزوں کا علم ہر عالم دین ہر بندے کو نہیں ہوتا. سائنس ایک اللہ کے, آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, اس میں یہ بھی ہے نا کہ ینگ جنریشن جو آپ سکھا رہے ہیں ان کو آنے والی نسل میں کیا سیکھ رہی ہے. دیکھو میں کہتا ہوں نا, پھر میرے سے سوال کر لیتے ہیں نا, یہ سوال ان کا بچوں سے کر لیتے ہیں, ان کو علم ہی نہیں ہے, علم کا نہیں ہے ان کی بات, علم کا ہی ہے. میرے سے پوچھتے میں ان کو بتا دیتا کہ زمین نہیں رکی ہوئی, کیونکہ ابھی آئنسٹائن لوگوں نے بتایا ہوا ہے, ابھی ان بچوں نے آئنسٹائن کو پڑھا ہی نہیں ہے, تو یہ کیسے آئنسٹائن کی تھیوری کو سمجھ سکیں گے. چاہ رہے ہیں نا کہ یہی بات ہے, نہیں پڑھا, مدرسے سائنس والے وہ کہہ رہے ہیں. تو مدرسے واقعی پڑھنے کے لیے صرف تعلیمی, صرف دینی تعلیم, میں بھی یہ کہتا ہوں کہ یہ اگر اس کو کرنا ہے تو پراپر پھر کریں ان کو, مطلب میرا درجہ پراپر دیں سسٹر سے ساری جتنی بھی یہ سسٹم, میں بھی نہیں مانتا اس سسٹم کو. میں سائنس کے جو ہٹ گیا ہے, سائنس کے سے جو ہٹ گیا ہے وہ کبھی بھی دینی کام بھی نہیں کر سکتا, سیدھی بات ہے. ہاں, باقی میں ان سسٹر سے ایک اختلاف کر رہا ہوں کہ آپ کو چاہیے کہ اگر ایسا کوئی مسئلہ ہے نا, آگے بھی آپ لے کے آئے نا, تو آپ سے ریکویسٹ ہے آپ اسپیشلسٹ کے پاس جائیں. ہمارے عالم دین اتنے بیٹھے ہوئے ہیں, میں نے ان کو سنا ہوا ہے, انہوں نے ان مسئلوں میں بات کی ہے. ابھی انہوں نے آنے والی جتنی بھی مطلب تحقیق ہو رہی ہیں ان کو وہ پڑھتے ہیں, پڑھنے کے بعد وہ ابھی جواب جو ہے نا اسلام کے حوالے سے وہ دیتے ہیں. تو ان بچوں کا پہلی بات ہے بنتا ہی نہیں تھا
दूसरी बात है अगर आपको चाहिए सवाल के जवाब चाहिए पब्लिक से करते हैं। सर वो और चीज है, मेरी बात गैस नहीं सुनो, जरूरी मेरी बात सुनो, चेक मेरी किया बात सुनो उन्होंने, बस मेरे को लेकिन बात- मेरा उन्होंने समझाया भी है कि ऐसे नहीं होता है, ऐसे होता है। मेरी बात है, मेरी बात करने देते ना। चले मतलब वो आलिम दीन से जवाब ये लेते तो मैं यकीन से कह सकता हूँ कि वो जवाब जो अभी साइंस दे रही है उन्होंने वही जवाब देने हैं, क्योंकि मैं अभी जाकिर नाइक का नाम ले लूंगा आप गुस्सा जाएगा। जाकिर नाइक से भी ये सवाल हुआ था क्या दुनिया में एलियन या कोई मखलूक रहती है, तो जाकिर नाइक ने कहा था कि बिल्कुल हम इससे इख्तलाफ नहीं करते, मुमकिन है हो, क्योंकि इतनी बड़ी दुनिया अभी हमको इस्लाम ने ये कहा है कि हो सकता है ये कायनात है, हो सकता है इसमें दूसरी मखलूक हो। देखो हमारे जितने बड़े हैं ना जो इस्लाम को काउंटर अटैक में जवाब देते हैं, मैं जाकिर नाइक को मानने वाला नहीं हूँ, फिर भी मैं एक हवाला देने के लिए मजबूरी में उनका नाम यूज किया है। तो इस तरह भी हमारे जितने उलमा किराम अभी बड़े हैं जो साइंस को थोड़ा सा उनसे साइंस को सीख रहे हैं, तो वो जो है ना ऐसे जवाब दे सकते हैं। ये बच्चे चल ठीक है आप इनको समझाने के लिए गए, अच्छी बात है, पर अगर आपको प्रॉपर जवाब चाहिए तो फिर ये नहीं दे सकते। प्रॉपर जवाब उलमा किराम या हमारे दीन के जो ठेकेदार हैं जो बड़े हैं वो दे सकते हैं। ये नहीं प्रॉपर जवाब उन्होंने नहीं मांगा, उन्होंने सिर्फ ये पूछा है कि आपको नॉलेज कितनी है, एक चेक की है नॉलेज। और कोई जो वीडियो आई है ना इंडियन बच्चे की, ठीक है, अब उसको दें तो अपने मजहब के हिसाब से उसको उसकी भी नॉलेज है और वो स्कूल पढ़ रहा और था, नफरत उसके की बाद बात है ना, नफरत की बात है। मैं यार कल एक वीडियो देख रहा था, ठीक है, ये यार मुझे भी बोलने दो, मैं इधर एक मिनट सिर्फ एक मिनट सिर्फ एक मिनट वो ना मैंने एक वीडियो देखी थी कल। अभी जैसे कह रहे हैं कि यहाँ पे नफरत सिखाई जाती है हिंदू के खिलाफ, सब के खिलाफ, तो ये वो कल मैंने मदरसे की बात हो रही है, आपने ये सुना, मैंने भी देखी है वीडियो, वो मैं अगर कहेंगे तो लिंक भेज दूंगा अगर मुझे दोबारा मिली तो। मैंने खुद देखा है कि इंडिया के स्कूल में एक वो बच्चा है, मुसलमान बच्चा है, ठीक है, मुस्लिम बच्चे को वहां पे खड़ा करके वहां पे लोग बाकी बच्चों से एक टीचर जो है वो थप्पड़ मरवा रही है कि ये मुसलमान है, ये मुहम्मदन है, इसको मारो। तो ये बच्चा वैसे मार के जाता है, यार बच्चों के तो दोस्त हैं, छोटे बच्चे बाकी बच्चों के तो दोस्त ही होते हैं, और वो तो नहीं देखते कि हिंदू है मुस्लिम है, ठीक है। नफरत पैदा करने वाले कौन है? हमारे टीचर, हमें सिखाने वाले बहुत। तो वही मैं कह रहा हूँ कि वही टीचर उस बच्चे को दोबारा बुला के कहती है तुमने जोर से नहीं मारा, जोर से मारो उसको। वो बच्चा रो रहा है जो मुस्लिम बच्चा है। तो मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि ये नफरत जो सिखाने वाले होते हैं ना, हमें ये बहुत है, चांद गए हैं, वो उधर भी हैं यहाँ पे भी हैं। तो वो वीडियो बिल्कुल सच्ची है, ये बात नहीं है कि मैं खुद से कोई कह रहा हूँ ऐसी बात, मैंने वीडियो है, आप लोगों ने भी देखी होगी, उन्होंने भी देखी है, देख लो। तो ये नफरत सिखाते हैं, ये चाहे स्कूल हो चाहे मदरसा हो, जिन्होंने सिखानी है ना नफरत, उन्होंने सिखा देनी, करते रहेंगे, वो करते रहेंगे। और यही कहना था जी, आप बोले, छोड़ दे बात करें। जी प्लीज मैं ज्यादा लॉन्ग नहीं बोलूंगा, शॉर्ट वर्ड्स में ही मैं कोशिश करूंगा अपनी बात कंप्लीट करने में, क्योंकि वीडियो काफी ज्यादा लंबी हो जाएगी। थैंक यू। सबसे पहले तो ये बात जो इस्लाम के हवाले से अगर की जाए ना, तो नफरत फैलाने का तो बिल्कुल भी हमारे मजहब में कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। किसी भी हवाले से हमारे मजहब में ये चीज है ही नहीं है कि किसी को इंसल्ट करना या किसी को हकीर जानना, बल्कि हमारे मजहब इस्लाम का जो कानून है, हमें सबसे पहले ही अपने अखलाकात को, इखलाक को बेहतर बनाने का दरस दिया गया। सही है जी। इखलाकी तौर पर इंसान को हमारे मजहब में सिखाया गया कि हमारा इखलाक इस तरह का होना चाहिए, बिहेवियर, सलूक हमारा जो है वो इस तरह का होना चाहिए कि अगला बंदा हमें प्राउडली देखे कि यार मुस्लिम जो है वो इस तरह का इनका मजहब है। ये सिखाया जाता है कि मतलब कि एज अ रिस्पेक्ट अगले बंदे को हमें देखने की जो है दर्स दिया गया। तो दूसरी बात ये कि ये जो लड़की थी, सवाल जो थे वो बच्चों की पहुंच से दूर थे, क्योंकि एक तो वो मिच्योर नहीं थे, एज के बहुत कम थे, ब्रेन वॉशिश एज है उनकी। तो इस एज में इतने बड़े सवालात उनके सामने रखना, मैं इस चीज को गलत भी नहीं कहता, क्योंकि ये उन्होंने जानने के लिए किया कि मदरसों में किस किस्म का नॉलेज दिया जा रहा है। सही है, क्या पढ़ रहे हैं कि वो लड़की जो थी वो अपनी जगह पे परफेक्ट थी, कि उसने तो ये जानना चाहा कि जो मदरसों में आजकल हो रहा है, जो माहौल बना हुआ है वो किस तरह है। तो मदरसों में जो माहौल वो बच्चे बयान कर रहे थे जी कि हम सोशल मीडिया से ज्यादातर ओपिनियन अपने ले रहे हैं। तो सोशल मीडिया का क्या है जी, मीडिया तो वैसे भी इंडियन मीडिया हो या पाकिस्तानी मीडिया हो, वो ज्यादातर नेगेटिविटी ही फैला रहे हैं, पॉजिटिविटी बहुत ही कम बता रहे हैं। तो एक सोशल मीडिया की चीजों को लेकर तो किसी भी बात पर डिस्कस किया ही नहीं जा सकता, या किसी भी चीज को परफेक्टली या 100% साबित ही नहीं किया जा सकता कि ये चीज है।
تو رہی بات اسلام کی، تو اسلام نے تو بڑا کھلے عام ہمارے قرآن کریم جو ہے عظیم کتاب ہے، اس میں بھی یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی پیغام دیا گیا ہے کہ سائنس جو ہے اس کا وجود ہے، اور اس میں بھی ہمیں تحقیق کا حکم دیا گیا ہے کہ یہ زمین، آسمان یا کائنات یا جتنی بھی ان میں ہم نے چیزیں بنائی ہیں، ان میں تحقیق کرو، انہیں جانو، انہیں جاننے کی کوشش کرو، اور دیکھو کہ ان میں کیا کیا فوائد تم لوگوں کے لیے ہیں۔ تو انڈیا کرے، پاکستان کرے، یا جو بھی کنٹری کرے، سائنس کے حوالے سے، ٹیکنالوجی کے حوالے سے، وہ پوری دنیا کے لیے ہی بیسٹ ہے، کیونکہ وہ ٹیکنالوجی جو وہ آ رہی ہے، ابھی دیکھیں چندریان 3 جو ہوا ہے سکسیس، تو یہ صرف انڈیا کی کامیابی ہے نہیں، یہ آل ورلڈ کی کامیابی ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ آل ورلڈ کے لیے یہ سکسیس ہے، اور آل ورلڈ کے لیے ہی یہ ویلیڈ ہے۔ اور نام صرف انڈیا کو اس ٹائم آئے گا، صرف انڈیا کا آئے گا کہ انڈیا نے یہ کیا ہے، وہ ایک مطلب سمجھانے کے لیے یہ جگہ یہاں کے لوگوں نے یہ کیا ہے، حالانکہ یہ سکسیس تو سب کے لیے ہو جائے گی۔ یہ ویڈیو اچھی تھی، اور نو ڈاؤٹ سوال جواب اچھے کیے، اور سوال بھی بہت زیادہ آگے نکل گئی، لیکن کیا ہے کہ موضوع اس طرح کا ہے، اور پھر کنورسیشن جب شروع ہوتی ہے تو پھر رکنے کا نام نہیں لیتی۔ بہرحال ان کی اوریجنل ویڈیو کی لنک اور ہمارے چینل کی لنک جو ہے ڈسکرپشن میں موجود ہوگی، نیو چینل کی، اور جو وزٹر نئے دیکھ رہے ہیں پلیز جائیں، وزٹ کریں، سپورٹ کریں، اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔